A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and the educationist. Once again, I have been right here with the episode of Rahipala. As you guys are absolutely familiar about my videos that I have exactly brought to you time to time regarding PST and JEST. Today, once again, I am going to discuss about the same topic and it is also considered to be the part of the Rahipala. So I have also selected this topic and I hope you are going to like me, share me and subscribe me. मेरे एक व्यूवर हैं जिनके जो है वो 49 मार्क्स जो हैं वो आए हैं और एक नंबर से जो है वो रह गए हैं। तो अब मसला ये है कि उन्होंने मुझे कमेंट किया कि सर ग्रेस मार्क्स के सिलसिले में किस तरह से एप्लीकेशन दी जा सकती है। तो मैं उनके इल्म में ये लाऊंगा कि बेसिकली ये मैटर था डे बिफोर यस्टरडे का। डे बिफोर यस्टरडे यानी आज जो है वो तकरीबन 24 तारीख थी। तो 24 तारीख से पहले एक दो दिन पहले ये मामला हुआ था जिसमें कराची वालों को जो है वो एप्लीकेशन जमा करानी थी। ग्रेस मार्क्स हासिल करने के लिए उनको एक स्पॉट पे पहुंचना था और उसका एड्रेस मैंने जो है वो बेसिकली मेंशन भी किया था कि आपको वहां जाना है और बहुत से कैंडिडेट वहां गए थे और उन्होंने जो है वो एप्लीकेशन जमा करवाई थी और बहुत से कैंडिडेट्स के ग्रेस मार्क्स इंक्रीज़ किए गए थे। ऐसा भी है। तो बेसिकली जो चीज़ ट्रू है, जो सच पे मबनी है, वो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। तो लिहाजा ये सारे मामलात हुए थे। तो ग्रेस मार्क्स का मसला ये था कि ये गवर्नमेंट का एक नोटिफिकेशन आया था और गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स की तरफ से एक वॉइस मैसेज भी किया गया था जिसमें बहुत सख्ती से कहा गया था कि भाई आपने अगर जॉब हासिल करनी है या पीएसटी की हो या जेईएसटी की हो तो आपको सीरियस होना पड़ेगा और कम से कम आपको अपने घरों से निकलना होगा। तो इस सिलसिले में जो है ये सारे मामलात थे। तो उसके बारे में मैंने पहले भी आपको जो है वो बाखबर किया था इस बारे में। तो लिहाजा बहरहाल ये सारे मामलात हैं। अब लेट्स सी व्हाट्स गोइंग टू बी नेक्स्ट, आगे क्या होगा क्या नहीं होगा। तो मेरा फ़र्ज़ है कि मैं वीडियो बनाऊं और आपको जो है इन्फॉर्म करता रहूं। तो जो मेरे ये व्यूवर हैं इनके तकरीबन जो है वो 49 मार्क्स आए हैं और इन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि अब सर कहाँ पे किस तरह से हम जो है वो इस सिलसिले को कर सकते हैं। और इवन एक कैंडिडेट्स जो हैं वो एक व्यूवर मेरी जो हैं उनका तो मामला यानी कराची से बाहर हैं। वो अब कराची से बाहर का मकसद तो ये है कि कुछ दिन में वहाँ पर भी प्रोसेस होगा तो वो वहीं जमा करा सकती हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो कराची आएँ। तो ये मरहला वार सिलसिला होगा। कराची के जो कैंडिडेट्स हैं यहाँ के वो यकीनन जो है वो यहाँ पर उनके लिए एक सुनहरी मौका था ग्रेस मार्क्स को इंक्रीज़ करवाने के सिलसिले में। तो बहुत से कैंडिडेट्स गए और उन्होंने जो है वो अपने मार्क्स को इंक्रीज़ भी करवाया और गवर्नमेंट ऑफिशल्स ने भी जो है वो उनके ग्रेस मार्क्स जो थे उनको इंक्रीज़ किया। तो ये बेसिकली कुछ जो है वो कोताहियाँ होती हैं, हम सब इंसानों से ही होती हैं कि हमें जो है इन तमाम मामलात को सीरियस लेना चाहिए। जब तक हम चीज़ों को सीरियस नहीं लेंगे चीज़ें कभी भी हमारे फेवर में नहीं जाएंगी। मैंने कहा था पहले भी कि जो है वो आपको स्टेप लेना पड़ता है। जब तक आप स्टेप नहीं लेते थिंग्स नेवर टर्न्स इन योर फेवर, आपके फेवर में नहीं जाती। तो बेसिकली यही सारा मामला था और ऐसा ही है लिटरली, मैं यही कहूँगा क्योंकि अगर देखा जाए तो बहुत से लोग समझते हैं कि ये सब मजाक है, ऐसे ही अफवाहें हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, ये अफवाहें नहीं हैं और कोई बेवकूफ़ आपको नहीं बनाया जा रहा। ऐसा हुआ है और ग्रेस मार्क्स लोगों को मिले हैं, लोग पहुँचे हैं उस स्पॉट पे जहाँ उनको बुलाया गया, जो नोटिफिकेशन आया था और जो वॉइस मैसेजेस आए थे ऑफिशियल्स के गवर्नमेंट के। तो लोगों ने जो है उसको फौरी तौर से जो है उस पर इम्प्लीमेंट किया और पहुँचे वो। उन्होंने जो है वो अपनी पर्टिकुलरली मैंने ये भी मेंशन किया था अपनी लास्ट वीडियो में कि आपका NIC की कॉपी ले जाएं, डॉक्यूमेंट्स ले जाएं, ओरिजिनल मार्कशीट ले जाएं और एडमिट कार्ड भी जो है मैंने बताया था कि आप लेके जाएं। तो ये सारे मामला थे। इसके अलावा अगर यहाँ पे हिकमत अमली की बात की जाए तो ये सारी हिकमत अमली जो है वो हमारे सिंध गवर्नमेंट की है। किस तरह का प्रोसेस है, किस तरह से पॉलिसीज़ को चलाया जाता है, किस तरह से चीज़ें की जाती हैं। आप देखें ना, इससे पहले चले जाएं आप
ابھی کی بات نہیں کر رہا میں، اس سے پہلے چلے جائیں. ایک میرے ویور ہیں، ان کا میرے پاس میسیج آیا. انہوں نے مجھ سے کہا کہ جو ہے میں نے جو ہے وہ 2013 میں جو ہے وہ ٹیسٹ دیا تھا، اور یہ ٹیسٹ جو تھا وہ NTS کا ٹیسٹ تھا. اور بیسیکلی انہوں نے یہ بھی بتانا پسند کیا کہ انہوں نے 68 مارکس جو ہے وہ JEST میں اور 54 مارکس جو ہے وہ PST میں لیے تھے. 2013 میں یہ ٹیسٹ ہوا تھا، جس میں جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ یہ بتایا کہ میں رہ گیا. وہ نہیں رہ گئے، بہت سے اور بھی کینڈیڈیٹس رہ گئے. یعنی انہوں نے یہ بتایا کہ سر جو ہے وہ 2013 کی بات ہے، یعنی NTS کا ٹیسٹ ہوا تھا، PST میں انہوں نے جو ہے وہ 68 اور JEST میں 54 مارکس لیے تھے. تو اب دیکھیں نا آپ کہ کیا معاملات ہیں، وہ رہ گئے. تو یقیناً یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. اور یہ دیکھیں نا 68 اگر دیکھا جائے تو ایک بہت بڑا فگر ہے، بہت زبردست مارکس لیے تھے انہوں نے. تو 2013 میں ان کا نہیں ہوا. تو ایسے بہت سے لوگ ڈپرائیو ہوئے، جو ہے وہ مایوس بھی ہوئے، ڈس اپوائنٹڈ بھی ہوئے. تو یہ سب چیزیں ہمارے سامنے آئیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں آئیں. اچھا، اس کے علاوہ ایک اور میرے جو ہے ویور ہیں، انہوں نے ریکویسٹ کی کہ اب کیا کیا جا سکتا ہے، اپلیکیشن دوبارہ دی جا سکتی ہے. تو یقیناً آپ جانتے ہی ہیں کہ ڈے بیفور یسٹرڈے جو ہے وہ اپلیکیشن جمع کرانی تھی. اب ٹائم تو نکل چکا ہے گورنمنٹ کے مطابق. ایک ہی دن کا ٹائم گورنمنٹ نے دیا تھا. جو بھی کینڈیڈیٹ چاہتے ہیں کہ وہ گریس مارکس انکریز کروانا چاہتے ہیں تو ان کو آنا پڑے گا. تو جو ہے وہ یقیناً ان کے جو ہے وہ گریس مارکس جو ہیں وہ انکریز کر دیے جائیں گے. تو جو لوگ پہنچے ہوں گے یقیناً ان کو اس کا فائدہ ضرور ہوا ہوگا. اور کچھ کینڈیڈیٹس نے یہ بھی فرمایا کہ سر جو ہے وہ اتنا کم ٹائمنگ ہمیں دیا گیا، صرف ایک دن کا، جس میں ہمیں یہ ساری چیزیں کرنی تھی. تو ہاں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ہے ٹائم بہت کم دیا گیا، اور لیکن اس کم ٹائمنگ میں بھی لوگوں نے فائدہ اٹھا لیا جنہوں نے اٹھانا تھا. لیکن ابھی بھی اگر آپ چاہیں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. آپ کوشش کریں، اپنے طور سے اپنے ریسورسز کا استعمال کریں، جس طرح سے بھی چاہیں آپ کوشش کریں کہ بھائی گورنمنٹ کے آفیشلز سے جو ہے وہ کانٹیکٹ کریں، بات کریں. جس طرح سے بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ کا کوئی ریسورس ہے یا کوئی انفلوئنشل شخصیت آپ کی فیملی سے بلانگ کرتی ہے تو آپ ان کے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں اس سلسلے میں. اچھا، اس کے علاوہ میں اور بھی آپ کو کچھ بتانا چاہوں گا یہاں پر کہ اب بیسیکلی ان چیزوں کا کوئی خاص جو ہے وہ فائدہ اس وجہ سے نہیں رہا ہے کہ معاملہ یہ ہے کہ اب جو ہے وہ بہت سی چیزیں جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ آگے کرنے جا رہی ہے. کیونکہ اب سلسلہ جو ہے آگے وہ آرڈرز کا جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے. اور جلد ہی جو اپنا کینڈیڈیٹس ہیں جنہوں نے پاس آؤٹ کر لیا ہے ان کو جو ہے وہ آفر اور آرڈر لیٹر جو ہے وہ جاری کر دیے جائیں گے. لیٹس سی کس طرح سے اب آگے کا پروسیس چلے گا، لیکن ابھی سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے. تو امیدیں اچھی ہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے سب کے لیے، ہم سب کا حامی و ناصر بھی ہو، ہماری جو بھی مشکلات ہیں اس میں آسانیاں کرے. کیونکہ دیکھیں 50,000 جابس میں اگر دیکھا جائے تو بہت سے ایسے کینڈیڈیٹ ہوں گے جن کو تو ایسا موقع بھی نہیں ملا ہوگا کہ وہ ٹیسٹ میں اپیئر ہو سکیں، اور انہوں نے ایون جو ہے وہ چالان بھی بھرے ہوں گے، لیکن ان کو جو ہے وہ کسی وجوہات کی بنا پر ریجیکشن ان کا آ گیا ہوگا، اور انہوں نے جو پیسہ جمع کرایا ہوگا چالان کی مد میں وہ بھی ضائع ہو چکا ہوگا. تو ایسا بھی ہوتا ہے کیونکہ گورنمنٹ کا حساب کتاب ہے. گورنمنٹ نے تو آپ یہ دیکھیں نا کہ چالان کی مد میں بھی بہت کمایا، اور اگر 50,000 جابس دے رہے ہیں تو عوام کے اوپر میں نہیں سمجھتا کہ یہ بہت زیادہ بڑا احسان ہے. بلکہ گورنمنٹ کو جو ہے وہ عوام کا مشکور ہونا چاہیے کہ جو ہے وہ انہوں نے اپنے پیسے جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ ڈالے. تو ایک اگر آپ فگر دیکھیں 50,000 اسٹوڈنٹ کی اگر ہم بات کر رہے ہیں یا کینڈیڈیٹ کی بات کر رہے ہیں تو آپ کیلکولیشن اگر کریں تو جتنے کا چالان اسٹوڈنٹس نے یا کینڈیڈیٹس نے جمع کرایا تھا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا بڑا اماؤنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کے کھاتے میں گیا. تو آپ سمجھ سکتے ہیں یہ سب چیزیں بھی، اس کو میں پہلے بھی مینشن کر چکا ہوں اور اب بھی مینشن کر رہا ہوں. تو گورنمنٹ کا تو یہ فرض بنتا ہے کہ جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں ان کو سپورٹ کریں، اور
ہر طرح سے جو ہے وہ کینڈیڈیٹ کو ہیلپ آؤٹ کریں اور کسی طرح سے بھی جو ہے ان کو نیگلیکٹ نہ کریں۔ تو لہٰذا اچھی امیدیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں فرمائیں۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی دفعہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کی خدمت میں ایک بار پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔